بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہیلو فرینڈس، کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم. یقیناً خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ سب کو خیریت سے رکھیں. تو فرینڈس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارے چینل ہمیشہ ہی اپنے فرینڈس پسند کے مطابق آئیڈیاز لے کر آتے ہیں. آج بھی ہم آپ کے لیے بہت ہی زبردست کلیکشن لے کر آئے ہیں جو کہ ہمارے فرینڈس کو بہت پسند آنے والی ہے. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں آج کی کلیکشن جو کہ بہت ہی زبردست ہے. آج کی کلیکشن ہم لوگ آپ کے لیے لے کر آئے ہیں امبرائڈرڈ بیڈ شیٹ، جو کہ بہت ہی آپ کو پسند آئے گا. اگر آپ لوگوں کا ہماری ویڈیوز ہمارے آئیڈیاز پسند آ رہے ہیں تو پلیز ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں. ہماری ویڈیو کو پورے اینڈ تک دیکھیے گا اور اس ویڈیو کو اپنے فیملی فرینڈس کے ساتھ اور فرینڈس کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی ہماری کلیکشن دیکھ سکیں اور ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکیں کہ ان کو ہماری آج کا آئیڈیا کیسا لگا. تو فرینڈس، ہمارے چینل کی ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ اپنے دوستوں کی پسند کا خیال رکھیں اور ان کی پسند کے مطابق آئیڈیاز لے کر آئیں. ہم بہت ہی محنت سے اور محبت سے فرینڈس کے لیے آئیڈیاز لے کر آتے ہیں جو ان کو بہت ہی پسند آتے ہیں. تو پلیز ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں تاکہ اور بھی اچھی اچھی ویڈیوز اور آئیڈیاز آپ تک پہنچا سکیں. آج کی ویڈیو دیکھیں کتنی خوبصورت ہے. بیڈ شیٹس ہیں جو کہ بہت ہی خوبصورت ڈیزائنز، کلرز دیکھیں ان کے کتنے کچھ زبردست ہیں. تو بیڈ شیٹس تو بہت زیادہ ضروری ہوتے ہیں، روم کی شان ہوتی ہیں، جس سے روم کی رونق ہوتی ہے، جو کہ سب کو بہت پسند ہوتی ہے. لڑکیوں کو بہت شوق ہوتا ہے کہ وہ اپنے روم کو، اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کرے. تو ان کے لیے ہم بہت سے ایسے آئیڈیاز لے کر آتے ہیں جو جن سے وہ فائدہ اٹھا کے خود بھی خوبصورت لگ سکیں اور اپنے سے ریلیٹڈ سب کا، ہر چیز کا خیال رکھ سکیں. تو فرینڈز، اسے مس مت کریں، اس سے فائدہ اٹھائیں اور ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں آپ لوگوں کا ہماری ویڈیوز، ہماری کلیکشن کیسی لگ رہی ہے. اور ہماری ویڈیو کو سب سے زیادہ شیئر کریں، آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ سب لوگوں تک ہماری ویڈیوز، ہمارے آئیڈیاز پہنچ سکیں. تو اور ہمارے فرینڈس کی کوشش ہوتی ہے کہ ان سب کو سب سے پہلے ہر چیز مل جائے. تو آپ آج کی ویڈیو میں سے کچھ پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہمیں کمنٹ کر کے بتائیں آپ کیا ہر چیز پرچیز کرنا چاہتے ہیں. اور فرینڈز، ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں جو کہ بہت ہی زبردست ہونے والی ہے. آج کی ویڈیو بھی مس مت کریں، دیکھیں کتنی پیاری امبرائڈرڈ بیڈ شیٹس ہیں، ان کا ڈیزائنز بھی بہت خوبصورت ہے جو کہ یقیناً آپ کو پسند آئے گا. اور یقیناً ہمیں بھی پورا یقین ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آنے والی ہماری ویڈیو. تو پلیز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ سب لوگوں تک ہماری ویڈیوز فیشن سے ریلیٹڈ پہنچ سکیں. تو ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہماری کلیکشن، ہمارے آئیڈیاز کیسے لگ رہے ہیں. اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز، ہماری کلیکشن، ہمارے آئیڈیاز پسند آ رہے ہیں تو پلیز کمنٹ کر کے بتائیں. اگر آپ لوگوں کی کوئی ڈیمانڈ ہے تو وہ بھی ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں تاکہ ہم لوگ اور بھی اچھی ویڈیوز اور کلیکشن اور آپ کی پسند کے مطابق آئیڈیاز لے کر آ سکیں. تو تب تک کے لیے اللہ حافظ فرینڈز، ان شاء اللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. تھینکس فار مائی چینل، تھینکس فار واچنگ مائی چینل، اینڈ اللہ حافظ. پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں.